जब से ये दुनिया बनी है इस दुनिया में इंसानियत और शैतानियत का खेल जारी है। ऊपर वाला फरिश्ते भी इंसानों के रूप में भेजता है और शैतान भी इंसानों के रूप में भेजता है। और हमारे दरमियान एक ऐसा ही शैतान सिफत इंसान मौजूद है जिसे लोग वसीम रिजवी कहते हैं, जो कहलाने को तो मुसलमान है लेकिन उसके अंदर मुसलमानों जैसी कोई भी खूबू नहीं है। ये शख्स पहले भी बहुत कुछ जहर उगल चुका है, पहले भी इस्लाम के खिलाफ गतिविधियों में इसका हाथ रहा है, पहले भी इसने बहुत सारी बकवास की है, लेकिन हर बार इसे मुंह की खानी पड़ी है। ये एक ऐसा इब्नुल वक्त है, ये एक ऐसा अपॉर्चुनिस्ट है, ये एक ऐसा सेल्फिश इंसान है कि जो अपने मफाद की खातिर, अपने फायदे की खातिर किसी को भी बेच सकता है। इसके लिए मजहब इस्लाम से खिलवाड़ करना कोई बड़ी बात नहीं है। आपने देखा कि इस वीडियो में इसने एक याचिका दाखिल की है कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, कि कुरान मजीद के 26 आयात को हटा दिया जाए, रिमूव कर दिया जाए, क्योंकि कुरान मजीद की वो आयतें टेरर फैलाती हैं, टेररिज्म को बढ़ावा देती हैं। अबे तू है कौन? तुझे ये इख्तियार मिला कहां से? तू समझता है कि तू क्या कह रहा है? कुरान मजीद में तहरीफ का मतलब क्या होता है? आप पहले तू मुझसे बात कर ले। कितना जानता है तू कुरान के बारे में और कुरान की आयतों के बारे में, और क्या जानता है तू कुरान की तारीख के बारे में? बता, कुरान मजीद कब वजूद में आया और कब और किन खलीफों के दौर में इसमें तहरीफ की गई और किन किन खलीफाओं ने क्या क्या तहरीफें की? कोई रिकॉर्ड है तेरे पास? जानता है तू? तुझे मालूम है कि कुरान किस तरह से सीना दर सीना ये लोगों में मुंतकिल हुआ है और कौन से खलीफा के दौर में कुरान मजीद को टेक्स्ट की शक्ल दी गई? एक बात याद रखना, कुरान मजीद एक किताब नहीं है, एक ज़ाब्ता-ए हयात है, जिंदगी को जीने का तरीका है। उसे तुम किसी दूसरी किताबों की तरह से आम मत समझो। और तुम जैसे बेकार और बकवास लोगों ने इससे पहले भी बड़ी कोशिशें की हैं कि कुरान मजीद में तहरीफ की जाए, आयतों में हेरफेर की जाए, और कुछ ऐसे पब्लिशर्स भी हैं, कुछ ऐसे प्रिंटर्स भी हैं कि जिन्होंने ये कोशिश की कि कुरान मजीद की लाइनों में इजाफा किया जाए या हटाया जाए या तब्दीली लाई जाए। और ऐसी वीडियोस भी मौजूद हैं कि जब उनके ये पर्देफाश हुए। लेकिन एक बात याद रखना कि कुरान किताब नहीं है, तो कुरान लोगों के सीनों में है, ये सीना दर सीना मुंतकिल हुआ है। लिहाजा तुम जैसे टुटपुंजिए, तुम जैसे मफाद परस्त और तुम जैसे घटिया लोग कुरान मजीद में तहरीफ तो कर ही नहीं सकते। मुमकिन है अपने आकाओं को खुश करने के लिए तुम इस तरह के बयान दे रहे हो, मुमकिन है कि तुम ये जो हरकतें कर रहे हो कोई ओहदा पाने के लिए, कोई मफाद पाने के लिए, लेकिन एक बात याद रखना कि लौट के जाना ऊपर ही है और वहां तुमसे सवाल किया जाएगा। लेकिन उससे पहले हम जैसे लोग तुमसे सवाल करेंगे कि तुम्हें यह इख्तियार दिया किसने? क्या तुम मुफ्ती हो, मुज्तहिद हो, आलिम दीन हो, मौलाना हो? कौन हो तुम हो कौन? और कुरान की क्या तुम तफसीर जानते हो? मुफस्सिर कुरान हो तुम? बताओ मुझे। तो फिर ये इख्तियार तुम्हें कहां से मिल गया? ये फैसला तुमने कैसे कर लिया कि कुरान की जो 26 आयतें हैं वो टेररिज्म को बढ़ावा दे रही हैं सिर्फ इसलिए कि तुम्हारे आका ऐसा कहते हैं, तुम्हारे आका ऐसा सोचते हैं? शर्म नहीं आती कि न सिर्फ ये कि तुम कुरान पे उंगली उठा रहे हो बल्कि कुरान में तहरीफ की बात कर रहे हो और तुम समझते हो कि तुम्हारे इस मुतालबे को मान लिया जाएगा? आज हमारे देश के हालात चाहे जितने भी दिगरगू हो गए हों, जितने भी खराब हो गए हों और कम्युनल चीजें जितनी भी ऊपर जा चुकी हों, लेकिन अभी भी इस देश में कुछ तो बाकी है। और वो लिहाज है, वो लिहाज जो तुम्हारी आंखों में नहीं है, वो लिहाज जो तुम्हारे दिल में नहीं है। क्योंकि अगर तुम वाकई एक मुसलमान होते तो पहले तुम अपने आप को एक सच्चा मुसलमान साबित करने की कोशिश करते। और ये जिहाद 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 क्या तमाशा बना रखा है तुम लोगों ने? जिहाद के मतलब से भी वाकिफ हो?
کہ مذہب اسلام میں جو لفظ جہاد کا استعمال کیا گیا ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ لفظ جہاد کو میڈیا والوں نے جو ہے ایک میڈیا فارمیٹڈ ایک چیز بنا دی، ایک لفظ بنا دیا، اور اس کے بعد میں ہر بات میں تم لوگ جو ہے وہ جہاد کو گھسیڑ دیتے ہو. ہاں، کچھ نہیں ملا تو لو جہاد. یہ لو میں جہاد کہاں سے آ گیا اور یہ کون سا جہاد ہے؟ پہلے تاریخ کو پڑھو، حقیقت کو جانو، کیا سچائیاں ہیں ان کی پرکھ کرو، اور پھر اس کے بعد اگر کچھ کہتے ہو تو ذمہ داری کے ساتھ کہو. اور یہ تمہارے وکیل صاحب ہی نے تو میں کچھ نہیں کہوں گا، اس لیے کہ یہ ان کا پیشہ ہے، انہیں کلائنٹ چاہیے اور تم جیسے بیوقوف اور احمق کلائنٹ چاہیے. لہذا وہ اپنا کام کر رہے ہیں، پر تم کیا کر رہے ہو؟ اور تم سمجھتے ہو کہ تم اتنی آسانی سے درگزر کر دیے جاؤ گے؟ مذہب اسلام کے ماننے والے، چاہنے والے، وہ خاموش ہو جائیں گے، خاموش رہیں گے تمہاری اس ذلیل اور بدتمیزی کی حرکت پہ. اپنی عاقبت کو مت بگاڑو، یہ میں تم سے کہہ رہا ہوں. اور اگر بات کرنی ہے تو میں کوئی گمنام آدمی نہیں ہوں، تم مجھ سے بات کرو. پہلے تم مجھ سے بات کرو، میں جانوں کہ تمہاری جو ہے حقیقت کیا ہے، اور تم کس بیس پہ، کس گراؤنڈ پہ، کن سچائیوں کو لے کر تم یہ مطالبہ کر رہے ہو یا تم نے یہ یاچیکا داخل کیا ہے سپریم کورٹ میں. یہ اور بات ہے کہ اب ہمارے دیش کے جو حالات ہیں اس میں کورٹ کے اوپر سے بھی لوگوں کا وشواس کافی کم ہو گیا ہے، لیکن آج بھی انصاف زندہ ہے. اور تم جیسے بیوقوفوں کی، تم جیسے ذلیلوں کی بات پہ کورٹ کبھی کان نہیں دے گا، کیونکہ کورٹ کو بھی پتا ہے کہ تم نے جو مطالبہ کیا ہے یہ کتنا گھٹیا مطالبہ ہے، اور تمہارے مطالبے سے پورے ملک میں کیسا طوفان آ سکتا ہے. ایک ورڈ مل گیا تمہیں، وہ بھی ویسٹ سے، ٹیررزم، دہشت گرد، دہشت گردی. دہشت گردی کے اتنے سارے واقعات تمہارے سامنے ہو رہے ہیں جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ تمہیں نظر نہیں آتے. دوسری بات یہ ہے کہ تمہیں شاید یہ پتہ نہیں ہے کہ رسول خدا کے زمانے میں بھی منافقین تھے، حضرت علی کے زمانے میں خارجی تھے. کون تھے وہ لوگ؟ کون تھے وہ لوگ؟ شکلیں تو ان کی بھی وہی تھیں، مسلمانوں جیسی، سر پہ ٹوپیاں بھی تھی اور صافے بھی تھے اور داڑھیاں بھی تھیں لمبی لمبی، اور وہ بھی لا الہ الا اللہ پڑھتے تھے. لیکن تھے کون وہ لوگ؟ وہ تم جیسے لوگ تھے کہ جنہوں نے ہمیشہ اسلام کی بیخنی کی ہے، اسلام کی جڑیں کھودی ہیں. کبھی تم نے قرآن کے اندر اترنے کی کوشش کیا ہے؟ کبھی تم نے قرآن کی تحریر کو سمجھنے کی کوشش کیا ہے؟ کبھی تم نے قرآن کے جو احکامات ہیں ان احکامات کی گہرائی میں ڈوبنے کی کوشش کیا ہے؟ تم سطحی انسان، صرف سطح کی بات کے مطلب کو تم نے نکال لیا، اور سطح کے مطلب کو نکال کر تم نے ایک تصویر بنا لی اور اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کا تم نے پلان کر لیا. ایک بات یاد رکھنا، تمہارے ساتھ کوئی تمہارا آقا نہیں جائے گا، اور یہ ساری چیزیں تم کر رہے ہو ایک عہدے کے لیے، ایک نام کے لیے، ایک شہرت کے لیے یا دولت کے لیے، وہ ساری کی ساری چیزیں یہیں رہ جانی ہیں. اور یہ کرنے کے بعد تو یہ طے ہے کہ تم نے خود کو بالکل اپنے آپ میں جہنمی بنا لیا ہے، اور تمہارا خاتمہ بھی بالخیر تو ہونے سے رہا، بلا خیر ہی ہوگا. میں یہی کہوں گا کہ غلطی انسان سے ہوتی ہے، لیکن تم اس طرح کی غلطیاں بار بار کرتے چلے جا رہے ہو. وقت ہے کہ اپنی غلطیوں سے توبہ کرو، اپنا اصلاح کرو، اور اگر چاہتے ہو تو قوم کا اصلاح کرو، لیکن اس طرح سے نہیں جس طرح سے قدم تم نے اٹھایا ہے. ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر حدیثوں کی بات کی جائے تو حدیثوں کے بارے میں اگر تم نے کوئی قدم اٹھایا ہوتا، کوئی آواز اٹھائی ہوتی تو چلو ٹھیک ہے، کیونکہ حدیثوں میں اختلاف ہے، قرآن مجید میں کوئی اختلاف نہیں ہے. قرآن مجید میں کوئی اختلاف نہیں ہے، اور تم جیسے ٹوٹ پوجیوں کی اوقات نہیں ہے کہ قرآن مجید کے بارے میں ایک بھی لفظ اپنی زبان سے نکالیں. خدا نے تمہیں انسان بنا کر پیدا کیا ہے، کھانے کے لیے منہ دیا ہے، منہ سے کھانے کھاؤ، اچھی باتیں کرو، منہ سے ٹٹی مت کرو. بس اتنا ہی کہنا ہے تم سے، آگے تم خود سمجھدار ہو. اور ایک بات یاد رکھنا کہ تم نے لوگوں کی نگاہوں میں ذلیل ہونے کا پورا سامان پیدا کر لیا ہے، اور اسی دنیا میں، اسی زندگی میں تم بہت ہی بری طرح سے ذلیل ہونے والے ہو. یہ میں پیشن گوئی کر رہا ہوں.